अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, जिंदगी अगर उसूलों के साथ गुजारोगे तो कामयाबी तुम्हारे कदम चूमेगी। लोग तुम्हारी इज्जत करेंगे और इज्जत देने वाला तो अल्लाह है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, व तो इज्जु मंतशा व तो जिल्लु मंतशा। इज्जत देने वाला अल्लाह है और जिल्लत देने वाला भी अल्लाह ही है। जिसको चाहे बादशाह बना दे और जिसको चाहे वो फकीर बना दे। सब कुछ उसी के लिए है और उसी की बादशाहियत है। वो रब्बुल आलमीन है, वो रब्बे जुलजलाल है, इस पूरी कायनात का मालिक है। ये अपनी जिंदगी गुजारने के लिए उसूल उसके मुताबिक बनाओ, उसके बनाए हुए तरीके के मुताबिक बनाओ और उसी पर अपनी जिंदगी गुजारो। चाहे कुछ हो जाए, कामयाबी तुम्हारे कदम चूमेगी और लोग तुम्हारे इज्जत करेंगे। और मैं आज बात करने जा रही हूँ सिराज के बारे में। मोहम्मद सिराज की पैदाइश हैदराबाद के एक बहुत ही सिंपल और गरीब परिवार में हुई थी और उसके वालिद ऑटो रिक्शा ड्राइवर थे और घर के जो खर्चे थे वो बहुत ही मुश्किल से चलता था। तो बचपन में ही मोहम्मद सिराज को ये समझ आ गई थी कि मेहनत और मुशक्कत के बिना कोई भी सपना पूरा नहीं होता है। तो आइए मोहम्मद सिराज के बारे में आगे बात करते हैं। मोहम्मद सिराज, जिसकी चर्चा आप लोग को पता ही है कि सोशल मीडिया में उनकी चर्चा बहुत ज्यादा चल रही है। तो क्या किया उन्होंने जो उनकी चर्चा चल रही है, चलिए जानते हैं। मोहम्मद सिराज ने हमारे मुल्क का नाम रोशन किया है। इंडिया को इंग्लैंड के खिलाफ ऐसे वक्त पर जीत दिलाई है जब उम्मीद नहीं थी। 23 विकेट उन्होंने लिए और इंडिया को जीत दिलाई। प्लेयर ऑफ द मैच चुने गए और मुल्क का नाम रोशन किया। और फिर जान लीजिए, उन्होंने अपने मुल्क के लिए जो करना था करा, बट उन्होंने अपने उसूलों को भी साथ लेकर चला और अपने उसूलों के साथ कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। जब प्लेयर ऑफ द मैच का अवार्ड दिया जा रहा था और साथ में मेडल दिया जा रहा था और उसके साथ में उन्हें एक चैंपियन की बोतल दी गई, उन्होंने उस चैंपियन की बोतल को लेने से मना कर दिया। उस चैंपियन की बोतल होती है ना, वो बहुत ही कॉस्टली होती है, बहुत महंगी होती है। एक बोतल 15,000 20,000 से इसकी स्टार्टिंग होती है। ये जो चैंपियन की बोतल है वो इंग्लैंड में ही बनती है, वो इंडिया में नहीं बनती है। जब भी इंग्लैंड में कोई टेस्ट मैच सीरीज जीती जाती है तो ये चैंपियन की बोतल दिया जाता है। चैंपियन की जो बोतल होती है उसको उछाला जाता है, मतलब उसको स्प्रे किया जाता है और सेलिब्रेशन किया जाता है। ये कहाँ, इंग्लैंड में होती। तो मोहम्मद सिराज ने क्या किया, वो अपने मेडल को ले लिया, उसको पहन लिया और लटका लिया, और लेकिन चैंपियन की बोतल को नहीं लिया। तो होते हैं उसूल, क्योंकि जिस चीज का इस्लाम में हराम किया गया है उसको फॉलो किया मोहम्मद सिराज ने, तो इसे कहते हैं उसूल। इसी वजह से सिराज की हर जगह तारीफ हो रही है और वो सोशल मीडिया में छाए हुए हैं। इस्लाम अगर किसी चीज को गलत बोल रहा है, ठीक है, आज की दुनिया को ये बात समझ नहीं आया, लेकिन वो लोगों के लिए नफा बख्श नहीं होते हैं। इस्लाम में शराब हराम है, शराब के कितने नुकसान हैं आप सब जानते हैं। शराब की वजह से कितनी बुराइयां हैं। एक तो हमारे बॉडी को तकलीफ पहुंचाती है, वो तो अपनी जगह है, लेकिन इसके अलावा और शराब पीने की कितने सारे बुराइयां हैं हम सब लोग जानते हैं। और अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले एक हदीस में वो भी बयान फरमाया गया है, एक वक्त ऐसा आएगा कि लोग शराब के बदल बदल कर नाम रखेंगे।
اور شراب اتنی عام ہو جائے گی، شراب کو اچھالا جائے گا، پیا جائے گا اور مستیاں کی جائے گی، اور گانے بجانے والے لوگ بھی کھڑے ہوں گے، ناچنے والی عورتیں لڑکیاں بھی ہوں گی، پھر شراب کے نام بھی بدل بدل کر رکھے جائیں گے، شیمپئن اور پتہ نہیں کیا کیا رکھا جائے گا، بدل ہوتے ہیں اور وہ بھی اتنی خوبصورت خوبصورت، اور اس کے اوپر لیبلز ہوتا ہے وہ بھی ایک دم خوبصورت، اس کے پرائسز اتنے ہائی لیول کے ہوں گے کہ انسان کے ہاتھ میں آ جائے تو وہ سوچے گا، گرو فیل کرے گا، پراؤڈ کہ میرے ہاتھوں میں کیا آ گیا ہے، ایسا فیل ہوگا۔ اور جب شیمپئن پیتے ہیں تو پراؤڈ فیل کرتے ہیں اور سیلیبریشن کیا جاتا ہے ایسے موقعوں پر۔ سب باتوں کے ساتھ شیراز نے شراب کو چھوا تک نہیں، انہوں نے بس اپنا میڈل لیا اور شراب کو سائڈ کر دیا۔ شیراز اپنے اصول پر زندگی گزار رہے ہیں اور جو چلتی ہواؤں میں اپنی زندگی کو بہا دیتا ہے تو اس کی اپنی کوئی زندگی گزارنے کی اصول ہی نہیں ہوتی ہے۔ کہ ہم لوگ آج کل دیکھتے ہیں ہمارے معاشرے میں نوجوانوں کا بھی یہی حال ہے۔ زندگی گزارنے کا آج کے نوجوانوں کو بھی اصول نہیں ہے، ایک موقع پر وہ چیز صحیح ہوتی ہے اور دوسرے موقع آنے پر وہ چیز غلط ہو جاتی ہے۔ یہ دیکھ کیا رہے ہو، اصول بناؤ اپنی زندگی جینے کی۔ محمد شیراز نے شراب کو ٹھکرایا تو ان کی تعریف بھی ہو رہی ہے پوری دنیا میں، اور اللہ نے انہیں عزت بھی دیا ہے، اور اللہ ہی عزت دیتا ہے اور اللہ ہی ہے جو عزت دے گا۔ اور محمد شیراز کی خاص بات یہ ہے کہ وہ مذہبی آدمی ہے اور یہ دین پر عمل کرنے والے آدمی ہے۔ پہلے انہوں نے عمرہ بھی کیا تھا، عمرہ کی انہوں نے ایک پوسٹ بھی ڈالی تھی اور اس پر بہت بوال بھی ہوا تھا، لیکن یہ بندہ بوال کی پرواہ نہیں کرتا کیونکہ یہ اپنے اصول پر چلتا ہے۔ بھائی میرے یہ بات جان لو، میری لائف ہے، میری مرضی ہے، میری اصول ہے تو اپنے اصول پر قائم رہو۔ اور کچھ لوگ بولتے ہیں کہ دھرم پہلے یا دین پہلے، تو بھائی دیکھو، ملک بھی ہمارا ہے اور دین بھی ہمارا ہے، دو آنکھیں بھی ہماری ہے، تو ملک اور دین دونوں کیوں نہیں ہو سکتے؟ محمد شیراز نے ایک ہی ساتھ میں ملک کا نام اونچا کیا، ملک کو جیت دلوائی، اور وہی دوسرے طرف اسلام پر بھی عمل کیا۔ اس میں کوئی پرابلم والی بات نہیں ہے۔ کوئی ایسی چیز جس سے معاشرے میں غلط میسج جا سکتا ہے، گندگی پیدا ہو سکتی ہے، ایسا کام انہوں نے قطعی نہیں کیا۔ انہوں نے سماج کو ایک اچھا میسج دیا ہے، اور عزت دینے والا اللہ ہے، ذلت دینے والا اللہ ہے، وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، اللہ کے ہی ہاتھوں میں تمام خیر ہے۔ یہ بات ہم سبھی کو سمجھنا پڑے گا۔ میرے بھائیوں، میرے عزیزوں، آج کل لوگ کہتے ہیں دین پر چلنا بہت مشکل ہو گیا ہے، کچھ مشکل نہیں ہوا ہے، تو میں آپ لوگوں سے آج یہی کہنا چاہتی ہوں، زندگی کے اصول بنائیں اور ان اصولوں کو ایسے بنائیں کہ بڑے سے بڑا آدمی آپ کے سامنے ہو، بڑے سے بڑا موقع آپ کے سامنے ہو، جو میرے زندگی کے اصول ہیں اس میں کوئی بھی کمپرمائز نہیں ہو۔ بڑے بڑے پارٹی کے آگے جب جھک جاتے ہیں، بڑے بڑے سیلیبریشن کے موقع پر ہم ایسا کر جاتے ہیں، عام زندگی میں ہم نہیں کرتے ہیں۔ اس لیے اپنے اصولوں پہ چلو، اپنے اصولوں کو کمزور کر دیتے ہیں۔ اس لیے ہمیں محمد شیراز سے یہ سبق لینی چاہیے۔ یہ کچھ باتیں تھے جو میں آپ لوگوں کے سامنے رکھی، اور اس میں آپ کی کیا رائے ہے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اور ایک بات یاد رکھیے گا کہ اللہ دینے والا ہے تو اللہ چھیننے والا بھی ہے، اللہ برکت دینے والا ہے تو اللہ نحوست بے برکتی بھی
دینے والا ہے، پیدا کرنے والا ہے۔ اللہ سے ڈریں، اپنے دل میں اللہ کی خوف رکھیں، اللہ سے ڈریں۔ ان چند باتوں کے ساتھ میں اب اجازت چاہتی ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور ملتی ہوں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔